واہ واہ شہر تماشا نہیں بنانا، بس ایک چراغ بنانا ہے اس ہتھیلی پر، بس ایک چراغ بنانا ہے اس ہتھیلی پر، اور اس چراغ کا سایہ نہیں بنانا، چراغ بنانا ہے اس ہتھیلی پر اور اس چراغ کا سایہ نہیں بنانا مجھے، بنانے والے سرے شام ٹوٹ جاتا ہوں، بنانے والے سرے شام ٹوٹ جاتا ہوں، اب اس طرح کا دوبارہ نہیں بنا، کیا بات ہے، بنانے والے سرے شام ٹوٹ جاتا ہوں، اب اس طرح کا دوبارہ نہیں بنانا مجھے، یہ اختیار بھی مجھ کو نہیں دیا اس نے، یہ اختیار بھی مجھ کو نہیں دیا اس نے کہ کیا بنانا ہے اور کیا نہیں بنانا مجھے،